जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे तमाम देखने और मेरे सुनने वाले सामाईन और नाजरीन को इंफॉर्मेशन एंड हिस्ट्री टीवी की तरफ से इमरान भट्टी का अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों, जैसा कि मैं हमेशा की तरह आपके लिए लेकर आता हूँ वीडियो जनरल नॉलेज की या इस्लामिक हिस्ट्री की या जर्नल हिस्ट्री की, तो इस प्लेटफॉर्म पे आपको यही वीडियो मिलेंगी। तो मेरे तमाम देखने वाले नए आने वाले दोस्त ये नीचे सब्सक्राइब का बटन क्लिक कर लें और बेल बटन दबा लें ताकि आप मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएं और हर आने वाली यूट्यूब अपना जनरल नॉलेज बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मालूमाती वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो दोस्तों, ये आज की वीडियो है, ये टॉपिक है, ये मुलाजा फरमाएं। तो फिर इसके बाद बात करते हैं। हमें जो मैसेज मिला मरी से हमारे शिकारी डैड ने पकड़ा सिग्नल की, उन्होंने बताया कि वो दुश्मन ज़ुबैदा और नसरीन के फोटो मांग रहा है जो लड़के वालों को दिखाने हैं। मैंने वहाँ बतौर सेकंड एक लेफ्टिनेंट कंटीजेंसी प्लान बनाया। मैंने कहा आप मुझे हेलीकॉप्टर दे, मैं स्पेशलिंग हो के जाऊँगा। मैं वॉलंटियर बना, मुझे पता था मौत आगे यकीनी है और मैं इस चीज़ पे था कि मैं जाके उनसे लड़ूंगा। वो हेली मिल गया, उन्होंने मुझे हेली के साथ बांधा। वो पायलट ने पहले टैक्सी किया मुझे किस तरह होगा ये होगा। वो तूफान इतना था कि कभी मैं पिछले रूटर के साथ जरा रूटर पिछला हेली का ओपन होता है वहाँ होता, मैं टांगे खींच लेता और अपने आप को बचाता ताकि उसके साथ ना लगे। नीचे मुझे तोपों के मुंह से ना आग निकलती नजर आ रही थी मेरी तरफ जो आ रही थी, लेकिन मैंने कलमा शहादत पढ़ा हुआ था और मुझे यकीन था कि अल्लाह में कामयाबी देगा। मैं वहाँ जब मुझे उसने फेंका तो मैं आगे नीचे नवी टॉप पे लगा, वहाँ मैंने अजान दी। एक ऐसी एरिया पे हम पहुँच चुके थे जो बादलों से ऊपर था। हमने वहाँ जाके अपनी पोस्ट मैन की। फिर मेरे 36 मिनट के बाद मेरा एक SSG का जवान था, उन्होंने उसको ड्रॉप किया। उसकी राइफल गंडर रास्ते में गिर गया था, सिर्फ उसकी जेब में एक मैगजीन थी और एक कैनल का डब्बा था। तो उसमें 18 राउंड थे। मैंने उसमें फिर दुश्मन पे फायर करना शुरू कर दिया, लेफ्ट राइट फ्रंट बैक। लड़का सिपाही भूपेंद्र सिंह, उसको मैंने माफ कर दिया था। मैंने खाली राइफल को कागिन कर टक टक कोई, मैंने कहा हाथ ऊपर राइफल फेंको। मैंने उसको कहा तुम जाओ, शाबाश जाओ इधर से। ये इस हमारी पहली कामयाबी थी दुश्मन के खिलाफ और उसको हमने उधर रोका और हमारी सप्लाई लाइन कटने से बच की और हमने दुश्मन का जो बाकी जो एयर लिंक था, एयर सप्लाई थी, वो सारी रोक दी। उनका तोफाने का जो अफसर होता है ऊपर जाके ऊपर से एरिया देख के नक्शा ग्राउंड के साथ टच करके वो फिर पोस्टों पे तोफाने का फायर पिन टारगेट जो होता है ना वो गिराता था वहाँ पे। दूसरा वो हमारे एरिया की पहली से वायलेशन कर रहे थे पाकिस्तान की। तीसरा ये था कि वो कुछ एरिया से वो इन्फिल्ट्रेशन उनकी हो रही थी और वो पेनिट्रेट कर रहे थे। फिर हमें जो मैसेज मिला मरी से हमारे शिकारी डैड ने पकड़ा सिग्नल की, उन्होंने बताया कि वो दुश्मन ज़ुबैदा और नसरीन के फोटो मांग रहा है जो लड़के वालों को दिखाने हैं। हमारे इंटेलिजेंस के जो लोग थे इसका जो नतीजा अखज़ किया, उन्होंने कहा है कि ये पाकिस्तान के किसी एरिया में 2 पोस्टें हैं जिन पे वो कब्जा करना चाहते हैं। तो वो फिर हमने जब देखा तो बेला फाउंड का चमक सेक्टर जो 2 पोस्टें थी, वहाँ हम दुश्मन के आने से पहले एक ऐसी जगह पहुँच के ऐसे एरिया का कब्जा कर लिया जो उसके फहम गुमान में भी नहीं था। मैं नीचे अपने सेट पे पास करता था कि हमने कैदी पकड़े हैं, PWG प्राइजनर ऑफ वार, आप बताएं इनको गोली मार दें या जिंदा नीचे लाएं। तो वो कहते हैं नहीं इनको गोली ना मारें, हम पाकिस्तानी हैं, हम जिनेवा कन्वेंशन के तहत इनके साथ बिहेव करेंगे, आप इनको नीचे लाएं। फिर मैं कहता जी के आगे पोस्ट पे मैंने कब्जा कर लिया है और उसको आग लगा दी है, रोप मैंने काट दिए हैं, तो अगला हुक्म मेरे लिए क्या है? तो वो कहते हैं आगे बढ़ो।
پھر میں آگے جاتا، پھر میں یقین مانا میں جو میسیج دیتا تھا وہ بھاگ جاتے تھے، اور میں کہتا تھا میری مسعود فورس ہے، جعلی فورس بنائی تھی، یہ فورس ہے، ہم ادھر سے پینیٹریٹ کریں، ایک لیفٹ سے آ رہی ہے ایک رائٹ سے آ رہی ہے۔ میں ابھی وہاں تھوڑی دیر میں پہنچنے لگا ہوں، میرا سٹینڈنگ پیٹرول ایک ہوتا ہے، ہم نے آگے بھیجے ہوئے چند لوگ وہ دشمن کا وہ ایریا چیک کرنے کے لیے کہ کتنے آدمی ہیں، وہ سٹینڈنگ پیٹرول مجھے انفارمیشن دے رہے ہیں، اور میں راستے میں بارودی سرنگیں بھی بچھاتا ہوا آ رہا ہوں ساری کر کے نا، تو وہ جو ان کی جگہ ہیں ساری میں نے مائنس لگا دیے سارا، یہ جھوٹ بول رہا تھا، اور اس پہ دشمن جو تھا وڈرا کر رہا تھا اور ہم آگے بڑھ رہے تھے۔ فلیگ میٹنگ ایک ہوتی ہے جہاں وہ ریکویسٹ مانگتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بات کریں، وہ سفید جھنڈے لے کے آگے جی ایچ کیو سے پیغام آ گیا، آپ آؤٹ لائن پہ ان پہ بات کریں۔ وہ بریگیڈیئر آر کے نیناوتی کی پہلی جو ریکویسٹ تھی وہ کہتا بٹ پلیز نو فائرنگ، بٹ پلیز اسٹاپ فائرنگ، بٹ پلیز اسٹاپ فائرنگ۔ پھر جی ایچ کیو نے آرڈر دیا کہ ان کے ساتھ آپ نرم رویہ کریں اور فائر بند کریں۔ جب ری انفورسمنٹ آئی ہمیں دیکھنے کے لیے ہم زندہ ہیں، تو میں نے اس کو، یعقوب میرا ساتھی تھا ایس ایس جی کا، تو میں نے کہا یہ ایک ہیلی کاپٹر آ رہا ہے جو ہمارے اوپر دوبارہ بلیک کیٹس ہے، شاید جمپ کریں، بہت نزدیک آ رہا ہے۔ تو میں نے کہا میں ریفل سے فائر کروں گا، تم اپنے ہاتھ سے ریفل بنا لو، دشمن کو پتہ چلے کہ یہ، اور جب اوپر آیا تو ریڈ ہیلی جو دشمن کا ہوتا ہے وہ نہیں تھا، گرین ہیلی تھا پاکستان کا، تو ہمیں دونوں کو فراس فائٹ ہوا تھا، ہم دونوں کھڑے ہوئے، میں نے سلوٹ کیا اس کو۔ پھر اس کے بعد دو ہیلی آئے تو انہوں نے ایک لیٹر پھینکا، کہا کہ کانگریچولیشن ایوارڈڈ ستارہ چرت پروموٹڈ کیپٹن۔ کیپٹن کامران آیا تو اس نے کہا یعقوب سے لیفٹیننٹ صاحب کدھر ہیں؟ اس نے کہا سر یہ ہیں لیفٹیننٹ صاحب۔ جب میرے پاس آیا تو میرا سانس اکھڑا ہوا تھا، تو میں نے اس کو کہا تیرے پاس کچھ کھانے کی چیز ہے میرے منہ میں ڈالو۔ اس نے پھر اسی طرح انرجیل بنا کے میرے منہ میں ڈالا، اس سے میرا سانس وہ ٹھیک ہو، میرے کانوں سے بھی بلیڈنگ ہو رہی تھی۔ پھر اس نے پہلے اذان دینی شروع کی کہ میں سمجھا میں گان کیس ہوں، میں نے کہا میں نہیں جا رہا، میں زندہ ہوں، تم اس کو بے فکر کرو۔ پھر ہم نے وائرلیس پہ پاکستان زندہ آباد کا نعرہ مارا، نیچے والوں کو پتہ چلا یہ ٹھیک ہے، تو انہوں نے جا کے نیچے بتایا جنرل ایاز کو کہ سر میجر نوید، کیپٹن نوید، لیفٹیننٹ نوید جو ہے وہ بہت زیادہ زخمی ہیں، آپ کریں۔ انہوں نے مجھے آرڈر دیا کہ کم ڈاؤن بیٹا، یو ہیو ڈن یور ڈیوٹی، اٹ از انف۔ تو میں نے کہا سر میں آخری دم تک لڑوں گا۔ پھر ایک ایس ایس جی کا جوان آیا، اس نے اپنا وہ سلنگ ہو گئے میرے لیے انہوں نے بھیجا، انہوں نے اپنا روپ کھول کے میرے ساتھ ڈی رنگ باندھ دیا، ڈی رنگ اٹھا کے مجھے نیچے لے گیا، نیچے گہری تھا، لوگ سارے کھڑے ہیں میرے استقبال میں۔ پھر آرمی چیف آئے، اسلم بیگ تھے، انہوں نے کیا کیا کہ پہلے انہوں نے مجھے وہ ایک کپتان کسی کی صوبیدار تھا جو افسر تھا، اس کا پپ لے کے مجھے لگایا، کپتان بنایا۔ پھر انہوں نے سلوٹ کیا، پھر جنرل ایجاد نے مجھے گارڈ آف آنر دی، پھر انہوں نے گنوں کا سلوٹ، گن سلوٹ ہوا۔ مجھے ٹپ میں ڈالا اور ساری برف اتاری، پھر وہ سکن اتری، پھر انہوں نے سکن اتار کے تو پھر مجھے ایک جنازے والی چرپائی پہ ڈال کے اوپر جالی والا کیا۔ جنرل لمدانی نے اور جو سرجن جنرل تھے انہوں نے یہ کہا ہے چونکہ یہ ہم نے اس کے نشان لگائے تھے کہ کہاں سے ہم نے ٹانگ کاٹنی ہے، ٹانگیں اس کی گل چکی ہیں، اور وہ ضروری تھا کہ اگر نہ کرتے تو وہ گنگرین ہو جاتا اور آگے اس کو بڑا مسئلہ بنتا، آگے اور ٹانگ خراب ہوتی۔ جب میں وہاں اتر گیا تو پہلی دفعہ مجھے لے کے گئے تو میری ہارٹ بیٹ تیز ہو گئی تھی، انہوں نے کہا اس کو بعد میں لے کے آئے، دوبارہ کچھ عرصے بعد لے کے گئے، وہاں میرا بی پی جو شوٹ کر گیا۔ پھر انہوں نے جب میں تیسری دفعہ گیا تو پیرامیڈیکل سٹاف کے لڑکے سے میرا ہاتھ چھوٹا اور اس کی بیس میں آپریشن تھیٹر کی لگا، میں نے اف کی تو وہ جو جنرل لمدانی، جنرل یوسف، بریگیڈیئر ڈار تھے وہ دوڑائے، انہوں نے کہا کیا ہوا؟ میں نے کہا سر پین ہوا۔ کہتے ڈونٹ ٹیل می سر۔ میں نے کہا سر جیسے پین ہے۔ انہوں نے پھر کیا کیا کہ انہوں ہاتھ سے چیک کیا، کلینکل سٹک مار کے دیکھا مجھے پین، تو وہاں انہوں نے کہا خواتین حضرات یہاں میڈیکل سائنس فیل ہوگی، یہاں ایک معجزہ رونما ہو گیا، اور اس پہ پھر انہوں نے مجھے نہیں کاٹے میرے پاؤں، انہوں نے کہا کہ یہ ابھی اس کو ہم آگے آبزرو کرتے ہیں، پھر میرے پاؤں اسی طرح ٹھیک ہو گئے۔ جی تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، تو امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔